बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसार। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे जैश ए मोहम्मद के सरबरा मसूद अजहर को आलमी दहशतगर्द करार दिए जाने के हवाले से। इस इक़दाम का अगर हम देखें कि इनिशिएटिव जो है वो अमेरिका की तरफ से, यूके की तरफ से और फ्रांस की तरफ से लिया गया। अब इसकी कुछ तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि जो सिक्योरिटी काउंसिल के अंडर कमेटी 1267 है, वहाँ पर ये केस गया था। इसको अलकायदा सैंक्शंस कमेटी कहा जाता था। उसके बाद तालिबान सैंक्शंस कमेटी, आईएसएस के लोगों का भी अब इनफैक्ट शुमार इसी में होता है अगर उनको टेररिस्ट आपने लिस्ट करना हो। सो यहाँ पर मामला क्या था कि ये कोशिश जो है वो पहले भी कई बार की जाती रही। 10 सालों के अंदर हम देख लें, पहले 4 बार हो चुकी है। 2008 के अंदर, 2016 में, 17 में पुलवामा हमलों के बाद हमने देखा था। और अब यहाँ पर मसूद अजहर को आलमी दहशतगर्द डिक्लेयर तो कर दिया गया, जिस पे भारत के अंदर बहुत ज़्यादा खुशी के शादियाने भी बजाए जा रहे हैं और ये भी कहा जा रहा है कि ये भारत की बहुत बड़ी फतह हो गई है कि जो चाइना की तरफ से एक टेक्निकल होल्ड पहले माजी में बरकरार रखा गया, हर बार जब ऐसी कोशिश हुई मसूद अजहर को टेररिस्ट डिक्लेयर करने की, उसको अब चाइना ने उठा लिया है, ये ख़त्म कर दिया है। वो तात्तुल जो है वो नहीं रहा है। पाकिस्तानी हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि ये चाइना ने पाकिस्तान की मुशावरत से किया है। इसकी रीज़निंग क्या है, इसकी लॉजिक क्या है? वो ये कि हमेशा से माजी में जो उनका एक नैरेटिव समरी बाहर आती थी उसमें मसूद अजहर को लिंक किया जाता था कश्मीर से, मकबूजा कश्मीर के अंदर, कि वहाँ पर जो है वो खून खराबा या दहशतगर्दी करा रहे हैं। दूसरी चीज़ जो होती थी वो पाकिस्तान के इदारों पर उंगलियाँ उठाई जाती थी। पाकिस्तान ने हमेशा ये कहा कि समरी से इन चीज़ों को निकाला जाए, मसूद अजहर को पाकिस्तान के इदारों से या कश्मीर से डी लिंक किया जाए, लेकिन पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ नहीं सुना जाता था और ऐसे में चाइना हमारा साथ देता था वीटो पावर का इस्तेमाल करते हुए। लेकिन इस बार भारत को शायद ये इल्म नहीं है कि जो अभी नैरेटिव समरी आई है उसके अंदर ना तो पुलवामा हमले का जिक्र है, ना तो कश्मीर का कोई मेंशन किया गया है और ना ही पाकिस्तान की अफवाज या इंटेलिजेंस एजेंसीज का जिक्र किया गया है। उसको इदारों से और इन तमाम चीज़ों से डी लिंक कर दिया गया है। एक तो इस हवाले से हम बात करेंगे। जैश ए मोहम्मद के हवाले से अगर देखें तो 2002 में वैसे ही वहाँ पर इस ऑर्गेनाइजेशन पर पाबंदी लग चुकी और अंडर एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 के तहत पाकिस्तान खुद मसूद अजहर को बैन कर चुका है, उन पर पाबंदी लगा चुका है 2005 के अंदर। अब इन पर जो पाबंदी लग सकती है या इनको ये जो ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर करने के बाद वो 3 किस्म की हो सकती हैं। एक तो ट्रैवल बैन, यानी कि वो सफरी सहूलियात नहीं हो सकती, उस पर पाबंदी हो गई। एसेट्स फ्रीज, असासे जो हैं वो मुंजमद कर दिए जाते हैं। और तीसरा होता है आर्म्स एम्बार्गो, यानी असलहे पर, हथियारों पर जो है वो पाबंदी लगा दी जाती है। तो इसके रिपरकशंस आखिर क्या हो सकते हैं, इसके हवाले से बात होगी। और दूसरा बड़ा अहम फैसला जो परवेज़ मुशर्रफ साहब की तरफ से उनके लॉयर के थ्रू किया गया है सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त जमा करा के, क्योंकि आपको याद होगा कि उनके ख़िलाफ़ जो संगीन गद्दारी का मुकदमा चल रहा है उस पर लास्ट जो हेयरिंग थी उसमें चीफ जस्टिस साहब ने कहा था कि अगर 2 मई को वो पेश नहीं हुए तो उनसे दिफा का हक छीन लिया जाएगा। अभी उनके वकील की तरफ से बाकायदा तौर पर एविडेंस दिए गए हैं, डॉक्टर्स की रिपोर्ट्स जो हैं वो सामने रखी गई हैं और उसके अंदर ये इस्तदा की गई है कि जब वो चलने फिरने के काबिल होंगे, जब वो सेहतयाब होंगे तो वो पाकिस्तान आएंगे, क्योंकि उनकी हालत जो है वो बहुत ख़राब है और वो जानलेवा बीमारी में मुब्तला हैं। तो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे ये इस्तदा की गई है कि अगर उनको फिर इसको थोड़ा सा तवील जो है वो कर दिया जाए या समात कल जिस तरीके से चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स आने के बाद उनसे दिफा का हक जो है उससे महरूम ना किया जाए। इन तमाम चीज़ों के हवाले से आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ बड़ा ही एक डिस्टिंग्विश्ड पैनल मौजूद है। डॉक्टर मोहित पीरज़ादा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सीनियर एंकर पर्सन हैं, सहाफ़ी हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। थैंक यू। अजहर सिद्दीक साहब हमें लाहौर से ज्वाइन करें, सीनियर माहिर कानून हैं, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज़ अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। और हमारे साथ शाहिद अमीन साहब भी कराची से मौजूद हैं, साबिक सफ़ीर हैं। एम्बेसडर साहब वेलकम। मैं अगर इजाज़त दें, मैं एम्बेसडर साहब से ही आगाज़ करना चाहूँगी। एम्बेसडर साहब ये फरमाइएगा कि मसूद अजहर के इस मामले पर आलमी दहशतगर्द तो करार दे दिया गया, भारत कहता है कि जी हमारी एक असूली मौक़िफ़ की फतह हो गई,
جبکہ پاکستان کی حکومت کہتی ہے کہ چائنا نے اور پاکستان نے یہ مشاورت سے فیصلہ کیا ہے، کیونکہ جن چیزوں پر ہماری ریزرویشنز رہی تھیں وہ اس سمری کے اندر موجود نہیں ہیں. ایجنسیز کا ذکر، افواج کا ذکر، اداروں کا ذکر، پلوامہ کا ذکر، کشمیر کا ذکر، یہ تمام وہاں پر مینشن ہی نہیں ہوا ہے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس چیز کو؟ جی میں سمجھتا ہوں اس میں یقیناً پاکستان کا جو نقطہ نظر تھا اس کو مان لیا گیا ہے. ہمیں مسعود اظہر کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے. وہ ایک نان اسٹیٹ ایکٹر ہیں اور یہی عام طور پہ تصور ہے کہ وہ اس قسم کی دہشت گردی کے واقعات میں ملوث رہے ہیں. ہمارا اعتراض اس بات پہ تھا کہ ان کی جو کارروائی ہے ایک نان اسٹیٹ ایکٹر کی ہے، اس کو پاکستان کے اداروں سے یا پاکستان کی حکومت سے لنک کرنا جو ہے ایک ناانصافی ہے اور ہم اس کو قبول نہیں کر سکتے تھے. اور نہ ہی وہ کشمیر کے سلسلے میں ان کے خلاف ایسی شہادت تھی کہ اس کو کشمیر کاز سے لنک کیا جائے. تو یہ چیز جو تھی جب اس میں ہمارے یہ نقطہ نظر کو مان لیا گیا تو پھر ہمیں کوئی اعتراض نہیں کہ مسعود اظہر کو اس لسٹ میں ڈال دیا جائے. بلکہ میں سمجھتا ہوں یہ چیز اچھی ہے. میرا اپنا نظریہ تو یہ ہے کہ ان لوگوں نے، مسعود اظہر نے اور اپنے دوسرے لوگوں نے، حافظ سعید نے ہندوستان کو ایک موقع فراہم کیا ہوا تھا کہ وہ کشمیر کاز کو بدنام کرے، پاکستان کو بدنام کرے، یہ کہہ کے کہ کشمیر میں جو ایک بالکل واضح ایک عوامی جدوجہد ہو رہی ہے اس کو اس سے توجہ ہٹا کے یہ کہا جائے یہ ساری کارروائی بین الاقوامی دہشت گردی ہے یا کراس بارڈر ٹیررزم ہے یا پاکستان کا اس میں ملوث ہے. گویا کہ اصل ایشو سے چشم پوشی کر کے معاملے کو دوسری طرف ایک ریڈ ہیرنگ جس کو کہتے ہیں لگا کے دوسری طرف کر دیا جائے. تو آج کے فیصلے کے بعد میرے خیال میں یہ ڈیلنگ ہونے کے بعد اس میں پاکستان کے اوپر کوئی الزام نہیں آئے گا. اور مسعود اظہر جو ہیں ان کے بارے میں جو کوئی بھی انٹرنیشنل اوپینین ہے وہ پاکستان کو یقیناً قابل قبول ہوگی. ٹھیک ہے. یہ ویسے ڈاکٹر صاحب یہ جو انہوں نے کہا کہ نان اسٹیٹ ایکٹر سے تو یقینی طور پہ پاکستان کی ریاست کو کوئی ہمدردی نہیں ہے. اب مسعود اظہر پر پابندی لگ جاتی ہے، ہمارے بھی نیریٹو کی ایک طرح سے فتح ہو جاتی ہے کہ جن چیزوں سے ہم ڈیلنگ کرنا چاہتے تھے مسعود اظہر کو وہ ہو گیا، اس کے اندر ان کا ذکر نہیں کیا گیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ مسعود اظہر کے معاملے پر جو ہمیشہ سے ایک عالمی دباؤ رہا ہے پاکستان پہ، اب اس سے چھٹکارا مل جائے گا؟ یہ گرین سگنل جو ہے وہ ریاست پاکستان کے تشخص کے لیے آگے چل کے بہتر ہوگا؟ اصل کی دو قسم کی چیزیں. ایک تو ہمیں پہلے پتا تھا، چائنیز ہمیں بہت پہلے بتا دیا ہوا تھا، کم از کم 8 ہفتے سے ہمیں پتا تھا. بلکہ ہمیں جب چائنا نے ٹیکنیکل ہولڈ استعمال کیا تھا مارچ میں، اسی وقت سے ہمیں یہ پتا تھا کہ چین اس ٹیکنیکل ہولڈ کو مئی کے پہلے ہفتے میں اٹھا لے گا. تب یہ ہمارے جو کی ڈپلومیٹک سرکلز ہیں اور ہماری جو اسٹریٹجک کمیونٹی ہے اسے اس کا اندازہ تھا. ساتھ یہ بھی تھا کہ چین نیگوشیٹ کر رہا ہے کہ جو ڈرافٹ ہے جو ہندوستان نے یا امریکہ نے اور برطانیہ نے فرانس نے جو بیسک جو چیز ڈرافٹ بنا رکھی ہے، جو ان کی ایک چارٹ شیٹ ہے، اس چارٹ شیٹ میں چین یہ کہتا تھا کہ کچھ اس قسم کی تبدیلی ہو تاکہ ساؤتھ ایشیا میں دونوں سائڈز ایک دوسرے کے قریب آ سکیں اور ریکانسیلیشن جو ہے صلح صفائی کی کوئی بیسس بن سکیں. تو ٹیکنیکلی طور پہ پاکستان اور چین جو ہیں وہ اس میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ ہندوستان اور اس کے ایلائز یعنی امریکہ، برطانیہ اور فرانس، جن کو اب ہندوستان کے ایلائز ہی سمجھا جا سکتا ہے اس صورتحال میں، وہ پیچھے ہٹ گئے. ان کو پتا تھا کہ چین نے ٹیکنیکل ہولڈ اٹھانے کی جو شرط رکھی ہے وہ یہ رکھی ہے کہ اس کی بیسک چارٹ شیٹ جو ہے جس کو سمری کہا جا رہا ہے اس میں تبدیلی کی جائے. اور وہ یہ سمجھ آ رہا ہے ہمیں کہ وہ چارٹ شیٹ میں تبدیلی ہو گئی ہے. پولیٹیکل لیول میں ہندوستان کی فتح پھر بھی ہے ہندوستان کے اندر، بیکاز بیسک الیکشنز ہو رہے ہیں. جی بیسک الیکشن ہو رہے ہیں کیونکہ بیسک کمپلیننٹ تو امریکہ اگر اٹھا رہا تھا مسعود اظہر کا کاز تو ہندوستان کے لیے اٹھا رہا تھا. تو وہاں پر یہ کہا جا سکتا ہے، وہ کہیں گے اور کہہ بھی رہے ہوں گے کہ دیکھیے ہم ایک سٹیپ اور قریب ہو گئے ہیں، ہم نے جو ہے ایک اپنا ہدف جو ہے وہ حاصل کر لیا. یہ اور بات ہے کہ ہمارے پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم اس چیز کو دیکھیں کہ 2018 کے اختتام سے ہم بڑے واضح طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی بھی قسم کے نان اسٹیٹ ایکٹر یا گروپ کو اب ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہ رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو اس سے ڈیلنگ کرنا چاہ رہے ہیں. اور جب ابھی پرائم منسٹر عمران خان چین میں تھے بیلٹ روڈ فورم کی سیکنڈ میں، تو انہوں نے ایک سے زیادہ دفعہ یہ کہا کہ ہم ہندوستان کے ساتھ بہت بہتر تعلقات کے خواہاں ہیں، ہم چاہتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس الیکشن کے بعد جو بھی گورنمنٹ آئے گی اس سے ہم بہتر طور پہ بات چیت کر سکیں گے. سو پاکستان کی جو حکمت عملی ہے ہندوستان کی طرف وہ بہت مختلف ہے. ہندوستان ابھی ایک پرانے قسم کے پاکستان کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے جہاں وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم پن ڈاؤن کر رہے ہیں ان سب چیزوں سے. لیکن پاکستان کرتارپور بارڈر اوپننگ کو دیکھ لیں، ٹیررزم سے یہ جو سارے گروپس ہیں ان سے ڈیلنگ کو دیکھ لیں،
تو ہم ایک ڈفرینٹ ڈائریکشن میں جانے کی کوشش کر رہے ہیں. جنرل صاحب کہ جس طریقے سے یہاں پر بات ہوئی کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کے خلاف تو ہم خود بھی کارروائیاں کرنے چاہتے تھے، پاکستان کی جو ہماری سول اور عسکری قیادت ہے انہوں نے برملا اس چیز کا اظہار کیا ہوا ہے کہ ہم کوئی ایسی کارروائی یا پاکستان کی سرزمین جو ہے کسی اور ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. یہ جو فیصلہ ہے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ 2 مہینے پہلے سے ہی پتا تھا کہ چائنا یہ کرنے جا رہا ہے، پاکستان کی حکومت کا موقف ہے کہ ہمارے علم میں ہے، ہم سے ڈیلیبریشنز کے بعد، مشاورت کے بعد یہ تمام چیزیں چائنا نے کی ہیں کیونکہ ہمارے نیریٹو کو انہوں نے مان لیا ہے. اس کے ریپرکشنز آپ کو کوئی نظر آتے ہیں؟ سیاسی فائدہ تو بھارت اٹھانے کی کوشش کرے گا کہ دیکھیں جی مسعود اظہر کا معاملہ 4 دفعہ پہلے ماضی میں کوشش ہو چکی، 10 سال سے جاری ہے اور آج ہماری فتح ہو گئی کہ اس کو ایک عالمی دہشت گرد قرار دے دیا گیا. دیکھیے سعدیہ، میں سمجھتا ہوں اس کے ریپرکشنز انڈیا کے لیے ہیں، پاکستان کے لیے کم ہیں. پاکستان کے لیے اٹس اے بیٹر سچویشن. جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ ہم تو 2005 سے ان پر پابندی لگا کے بیٹھے ہیں، ان کے اکاؤنٹس فروزن ہیں، انہوں نے اسلحے سے کہاں ڈیل کرنا ہے. لیکن ابھی ہوا کیا ہے، ایک تو ہندوستان مورلی ڈس آرم ہو چکا ہے. پہلے وہ تمام تر جو کشمیر کے اندر ظلم اور بربریت کر رہے تھے اس کو فورن سپانسرڈ ٹیررزم کی وہ کلر دے رہے تھے اور وہ دنیا کو یہ باور کراتے تھے کہ کشمیر کے اندر تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب کچھ پاکستان سے اندر سے ہو رہا ہے اور وہاں حافظ سعید اور مسعود اظہر کر رہے ہیں. یہ ان کا نیریٹو پٹ گیا ہے اور انہوں نے اس نیریٹو سے سٹیپ بیک کیا اور ان کے وہ ایلائز جو امریکہ، فرانس اور برطانیہ ہیں جنہوں نے یہ نیریٹو پہلے موو کیا تھا اور اس ریزولوشن میں یہ چیز شامل کرنے کی کوشش کی تھی اس لسٹ میں کہ مسعود اظہر کشمیر کے اندر دہشت گردی میں انوالو ہے. تو اب ایک تو کشمیریز کا کوز لیجیٹیمائز ہو گیا کہ کشمیر کے اندر یہ آزادی کی موومنٹ ہے، یہ انڈیجنس ہے، یہ فورن سپانسرڈ نہیں ہے، اس میں مسعود اظہر یا جماعت الدعوہ انوالو نہیں ہے. اس چیز کو جب نکال دیا گیا تو اب ہندوستان مورلی ڈسارم ہو گیا ہے. اب اس کے پاس کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ کشمیر کے اندر جو ظلم کر رہا ہے اس کا، یا کشمیر کے اندر جو آزادی کی موومنٹ ہے، جو ریزسٹنس ہو رہی ہے ان کے اتھارٹیرین رول کو اور ان کا جو پلیبسٹ کی ڈیمانڈ ہے وہ لیجیٹیمائز ہو گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں ایک تو یہ بہت اچھا ہو گیا. ابھی امریکہ اور برطانیہ نے کیوں کیا؟ امریکہ جس ذلت اور خفت کے ساتھ افغانستان سے جا رہا ہے اس کو امریکہ بڑی آسانی سے نہیں بھولے گا. اور اب انہوں نے اس میں کیا کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ القاعدہ کے ساتھ اور ریکروٹمنٹ آف جو ریکروٹس ہیں جہادیوں کی ریکروٹمنٹ کے لیے اور ان کے خلاف نفرت پھیلانے کے لیے افغانستان میں بھیجنے میں وہ مجرم ہے. تو انہوں نے اس کو القاعدہ کے ساتھ لنک کر اور افغانستان کے سٹرگل کے ساتھ لنک کر کے اس کو دہشت گرد لسٹ میں شامل کروا لیا ہے. کیونکہ طاقتور مائٹ از رائٹ آج بھی دنیا میں. اب انہوں نے ہندوستان کا نیریٹو ڈیفیٹ ہوا لیکن اپنا دکھ اس میں سانجھا کر لیا کہ ہمیں جو تکلیف ہوئی ہے افغانستان میں اس میں یہ شامل ہے. اب یہ لسٹنگ اور ڈی لسٹنگ ہوتی رہتی ہے. اس میں دنیا کا دوگلا پن ایک اور بھی دیکھ لیں. گلبدین حکمت یار بھی القاعدہ کا سپورٹر اور طالبان کا سپورٹر اور دہشت گرد رہا ہے. آج وہ اس لسٹ سے نکال کر اشرف غنی گورنمنٹ میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. تو جو کل کا دہشت گرد تھا آج ان کا معاون ہے کیونکہ وہاں ان کے وہ کام آ رہا ہے. تو یہ اس طرح کی لسٹنگ ہوتی رہتی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں پاکستان کی سفارتی سطح پہ آپ نے جیسے کہا کہ پاکستان کے لیے نہیں لیکن اس کے ریپرکشنز جو ہیں وہ انڈیا کے لیے آپ کو زیادہ نظر آتے ہیں. اسی میں امبیسڈر صاحب ایک اور چیز جس طرح سے یہ ڈرافٹ ہے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارا نیریٹو جو تھا اس کو وہاں پر مانا گیا ہے. جی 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 فرمائیے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ چین نے جس طریقے سے ہمارا اسٹریٹجک ساتھ دیا ہے، جس طریقے سے ہماری سپورٹ کی ہے اور اس کو یو این سیکورٹی کونسل کی بجائے کمیٹی 1267 تک ہی رہنے دیا ہے اور جو نیریٹو میں چینج ہے جو اس کے ٹیکسٹ میں چینج کروائی ہے، میرے خیال میں ہمارا جو ہسٹوریکل سٹانس ہے اس کو چائنا نے بڑی بھرپور امداد کی ہے. اینڈ وی شوڈ بی گریٹفل
for this friendship or उसको this मनवा gesture. दिया। अब ये चाइना ने जिस तरीके से किया है, टेक्स्ट में तब्दीली कराई है एम्बेसडर साहब, इसी पे एक और चीज़ कि भारत की तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया जाता रहा कि जी मसूद अजहर पाकिस्तान में है। अब इसी ड्राफ्ट के अंदर जो लोकेशन का कॉलम है या जगह है वो खाली है, यानी कि पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ हमेशा से रहा है कि हमें नहीं पता कि वो कहाँ है, लाइल्मी का हमने हमेशा इजहार किया है, उस मौक़िफ़ को भी उसके अंदर माना गया है, खाली जगह रखी गई है, ये नहीं लिखा गया कि जी पाकिस्तान में है या किसी शहर का नाम नहीं लिखा गया। सो ये चीज़ें तो हैं कि चाइना ने उसमें हेल्प कर दिया, टेक्स्ट हमारी मर्जी का हो गया। लेकिन आपको लगता है कि कहीं और बहुत सारे लोगों के रिजर्वेशंस इस चीज़ पर हैं कि कहीं फाइनेंशियल सैंक्शंस वगैरह इस मामले पर तो नहीं लग सकती कि जी पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तानी दहशतगर्द को जो है वो आज ग्लोबल टेररिस्ट जो है वो डिक्लेयर किया गया। सो इस पे आपको लगता है कि कोई मसाइल आने वाले दिनों में वहाँ FATF या इससे रिलेटेड कुछ हो सकते हैं? नहीं, मेरे ख्याल में ये जो मसूद अजहर का वाक़या हुआ है, आज का जो फैसला है, उसके बाद पाकिस्तान के मौक़िफ़ को पजीराई मिली है, बल्कि उसको हम कह सकते हैं मजबूत हुआ है। मैं उन लोगों में था जो मुस्तकिल कह रहे थे 2002-2004 के बाद कि इन अफराद के ख़िलाफ़ पाकिस्तान को सख्त एक्शन लेना चाहिए। ये पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हैं। इस किस्म के नॉन स्टेट एक्टर जो हैं और तहरीकें जो हैं, ये कुछ हासिल नहीं कर पाई हैं। ना इन्होंने कश्मीर फ़तह किया है, ना हिंदुस्तान को शिकस्त दी है। सिर्फ इन्होंने हिंदुस्तान को ये जवाब दे दिया है कि पाकिस्तान में इस किस्म के दहशतगर्द हैं जो गालबन पाकिस्तानी हुकूमत की ईमा पे काम कर रहे हैं। ये प्रोपेगेंडा इसने हमारे मुल्क के इमेज को बहुत शदीद नुकसान पहुंचाया है। तो इसलिए आज की कार्रवाई जो है इस प्रोसेस को रिवर्स कर रही है। और हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बिल्कुल सही कहा है कि हम किसी किस्म की ऐसी कार्रवाई को बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारे सॉइल से कोई इंतहा पसंद दूसरे मुल्कों में जाने की उसको इजाज़त नहीं दी जाएगी। जितना हम इस सिलसिले में काम करेंगे, पाकिस्तान का इमेज बेहतर होगा, इंडिया का प्रोपेगेंडा उससे ज़ाय होगा। खुद इंडिया में पब्लिक ओपिनियन जो है इस बात पे माइल होगी कि कहाँ है पाकिस्तान में दहशतगर्दी की हिमायत। हमने क्यों ये फसाना बनाया हुआ है कि पाकिस्तान दहशतगर्द मुल्क है या दहशतगर्दी की पुष्टपनाही करता है, जबकि हुकूमत पाकिस्तान ने इतने वाज़ेह इक़दाम उठाए हैं। वाज़ेह इक़दाम उठाएं। थैंक यू एम्बेसडर साहब। मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आएंगे। सो हम परवेज़ मुशर्रफ साहब के हवाले से बात करेंगे। संगीन गद्दारी केस जिसमें कल उनको बुलाया गया था, उनके वकील की तरफ से मौक़िफ़ सामने आया है कि वो बीमार हैं, शदीद अलील हैं, नहीं पेश हो सकेंगे। इस केस के हवाले से और इसके कुछ अहम खदोखाल जो हैं वो आपके सामने रखेंगे। पैनलिस्ट से बात होगी राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब, जिनको कल अदालत ने तलब कर रखा था 2 मई को, अगर वो पेश नहीं होते तो चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब के रिमार्क्स थे कि उनसे दिफा का हक छीन लिया जाएगा और सेक्शन 342 के तहत उनका बयान रिकॉर्ड कराने की सहूलत भी उन्हें नहीं दी जाएगी। आज ही उनके वकील बैरिस्टर सलमान सफदर साहब की तरफ से ये इस्तदा की गई है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं वो जानलेवा बीमारी में हैं, उनको सीरियस मेडिकल कंडीशन का सामना है। कंपैशनेट ग्राउंड्स पर उनको ये जो मामला है ये रमज़ान के बाद तक एडजर्न कर दिया जाए। पहला सवाल तो अजहर सिद्दीक साहब आपसे कि चीफ जस्टिस साहब के जो रिमार्क्स थे लास्ट हियरिंग में, उसके बाद ये जो इस्तदा सामने आए और बाकायदा उनके डॉक्टर्स के खतूत हैं, तस्वीरी शवाहिद मौजूद हैं, आपको लग रहा है कि ये मंजूर कर ली जाएगी उनकी इस्तदा? बहुत शुक्रिया। राइट ऑफ फेयर ट्रायल आर्टिकल 10A ने दे दिया है। आर्टिकल 5 की बड़ा वाज़ेह तौर पर और आपके ज़ाब्ता फौजदारी की बात करते हैं कि अगर एक आदमी नहीं पेश आता तो वो दरख्वास्त अदालत में पेश करता है तो अदालत इस बात का मौका दे देती है कि आपको एग्जम्पशन दी जा सकती है। अब यहाँ देखना सूरत हाल है कि जितने मेडिकल सर्टिफिकेट सामने आए और जो चीजें सारी सामने आई हैं उसको सामने रखते हुए मैं नहीं समझता कि ये मामला को लिंगर ऑन किया जा सकता है या दिफा का हक नहीं दिया जाएगा। उनको अगर इन चीजों को सामने रखा जाए, सुप्रीम कोर्ट इन सारी चीजों को कंसिडर करके और उन्हें हकियत देना चाहिए, इसलिए कि बहुत अहम इशू है। और अगर आप उठाकर देखें कि इसमें कल जिंदगी और मौत के हवाले से है,
کنوکشن کی طرف بات جا سکتی ہے, اور 342 کا جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ بہت اہم ہوتا ہے. اب یہاں پر عدالت کے پاس دوسرا جو اہم ایشو ہے کہ سپریم کورٹ کا یہ کام نہیں ہے, میں نہیں سمجھتا. یہ سارا جو کام دیکھنا یہ ٹرائل کورٹ نے دیکھنا, اور یہ ٹرائل کورٹ نے دیکھنا, اور یہ ٹرائل کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے. سپریم کورٹ میری سمجھ سے باہر ہے کہ ہاں ٹھیک ہے سپروائزری جورسڈکشن میں تو یہ بات آتی ہے, لیکن سپریم کورٹ کی طرف سے اس کو پابند کرانا جو ہے میں سمجھتا ہوں آرٹیکل 10A کی وائلیشن ہے, اور سپریم کورٹ کا یہ سارا معاملہ جو ہے ٹرائل کورٹ پہ چھوڑ دیجیے. ٹرائل کورٹ کے پاس بہت طریقے ہیں. ٹرائل کورٹ اگر 342 کا اسٹیٹمنٹ لینے کے لیے دیکھیں جہاں سکائپ وغیرہ یا ویڈیو لنک کے علاوہ اپنا ایک وہ نمائندہ بھی وہاں بھیج سکتی ہے جو جا کر وہاں پر ایویڈنس ریکارڈ یعنی ان کا اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کر سکتا ہے. تو یہ کوئی جلد بازی میں جو معاملہ ہے, دوسرا سویرنس دیکھا جائے, یہ کوئی نواز شریف یا باقی کا ایشو نہیں ہے کہ جن اسحاق ڈار لے لیں یا ان کے بچے لے لیں یا شہباز شریف لے لیں جو بیماری کے نام پر ایگزمپشنز لے کر یہاں پر اور بڑے آرام سے وہ انجوائے کر رہے ہیں. ہر ایک نے دیکھا ہے اسحاق ڈار کو جو کچھ کر رہا ہے اور ہم اس کو تو لا نہیں سکے اس سارے مسئلے کے اندر. اور یہاں جو واضح ہے جو اگر قوانین دیکھیں عدالت کو ایسے معاملات میں ایگزمپشنز دے دینے چاہیے. اور یہ ویسے ڈاکٹر صاحب یہ کیونکہ پہلو قانونی اعتبار سے بھی اہم ہے اور سیاسی اعتبار سے بھی اہم ہے, جس کا اشارہ یہاں پر اظہر صدیق صاحب نے کیا ہے کہ یہاں پر سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کی طبیعت خراب ہے, وہ بیمار ہیں, انہیں لہٰذا باہر جانے کی اجازت دی جائے. پرویز مشرف صاحب بالکل, جب پرویز مشرف صاحب باہر ہیں اور ان کا ابھی تو کیس چل رہا ہے, ہیئرنگ ہو رہی ہے, اور وہ شواہد بھیج رہے ہیں کہ بیمار ہیں, نہیں آ سکتے ہیں, ان کو کہہ رہی ہے پی ایم ایل این اور ہماری ایک اور سیاسی جماعت پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی موقف آیا کہ نہیں جی ان کو تو واپس آنا ہی آنا چاہیے. سیاسی پوزیشن ہے, دیکھنا ہے کہ کورٹ کیا کرے گی. ایگزیکٹلی, سو اٹس ناٹ دیٹ امپورٹنٹ. سوال یہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو ان کا اقدام تھا 12 اکتوبر 1999 کا, یہ والا معاملہ جس پر کیس چل رہا ہے 3 نومبر 2007 کا, یہ زیادہ سنگین ہے کہ جس پہ غداری کا مقدمہ چلایا جا رہا ہے. نہیں, جو سورسز سے جو بہت سے ایسے لوگ ہیں پاکستان میں جو جنرل پرویز مشرف یا ان کے گھر کے یا ان کے لوگوں کے قریب ہیں, ان سے جب میری بات ہوتی ہے تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پرویز مشرف کے لیے جو چیز بہت زیادہ اس میں مشکل ہے, جو ایموشنلی بڑی ڈیفیکلٹ ہے, جس کی وجہ سے وہ بار بار کہتے ہیں کہ میں آنا چاہتا ہوں اور ان کے وکلاء یا اور لوگ ان کو روکتے ہیں, وہ یہ ہے کہ اس میں لفظ ٹریٹر کا استعمال کیا جاتا ہے, غدار کا. ٹریٹر کی ظاہر ہے اردو ڈیفینیشن بنتی ہے غدار کی, جو ہمیشہ سے جو اس کا مفہوم ہے, جو اس کا مطلب ہے اردو ادب کے اندر یا ہماری زبان میں یا لیکسیکون میں, یہ دنیا میں کہیں پر بھی, وہ ایک ایسا شخص ہے جو اپنے ملک کے اپنی ریاست کے خلاف کوئی چیز کرتا ہے اور دشمن کے ساتھ مل جاتا ہے. غدار اپنے کاز سے غداری کرتا ہے اور وہ بیٹرے کر دیتا ہے, وہ دھوکہ دیتا ہے. پرویز مشرف کے اوپر جو غداری کا یہ سارا چیز, جس کو غداری کا لفظ بار بار سیاسی طور پہ دہرایا جاتا ہے, یہ ایک پیور ٹیکنیکل چیز ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ آرٹیکل 6 کے مرتکب ہوئے ہیں کیونکہ ان کے جو اقدامات ہیں 3 نومبر 2007 کے وہ کانسٹیٹیوشنل وائلیشن ہوئے ہیں. سو پرویز مشرف ایک ٹیکنیکل طریقے سے ایک چیز میں پھنسے ہوئے ہیں جس کی حقیقت میں یہ کہنا بہت مشکل ہے کہ پرویز مشرف نے کسی کاز سے کسی کانسٹیٹیوشن سے غداری کی. اب اگر جو مین چیز بنتی آرٹیکل 6 کی وہ ہوتی جہاں سے آپ نے سوال کا آغاز کیا, اگر 12 اکتوبر 1999 کے لیے ان کا ٹرائل کیا جاتا تو اس کی جسٹیفیکیشن کامن سینس میں, لاجک میں, منطق میں بہت زیادہ ہوتی, کیونکہ انہوں نے ایک الیکٹڈ کانسٹیٹیوشنلی الیکٹڈ گورنمنٹ کو, پرائم منسٹر کو اوور تھرو کیا تھا. لیکن وہاں پر اس لیے نہیں نواز شریف صاحب وہ چیز چلانا چاہتے تھے, بدلہ لے رہے ہیں, یہ لگے نہیں, وہاں ایک بہت بڑا مسئلہ تھا کہ اسے سپریم کورٹ نے اپروو کیا. اس وقت کا جتنا میڈیا تھا, جتنے کالمنسٹ تھے, اخبارات کے اداریے لکھنے والے تھے, جو ان کی پولیٹیکل پارٹیز تھیں, اس وقت محترمہ بے نظیر بھٹو نے, جماعت اسلامی نے اور تمام سیاسی دھڑوں نے جو کو تھا اسے ویلکم کیا. سپریم کورٹ نے بھی اس کو اپروو کیا. پھر وہ بہت سے ایسے لوگ جو بعد میں نواز شریف صاحب کے ہمدرد ہوئے, انہوں نے اپنے کالمز میں بھی اس کو ویلکم کیا اور کہا کہ یہ کو جو تھا یہ بڑا نیسیسری تھا. اور بعد میں اس کو میکر جتنے لوگ اس کو کے بعد نواز شریف صاحب کی پارٹی میں تھے, جیسے چودھری شجاعت تھے اور ان سب لوگوں نے جنرل مشرف کے ساتھ کوآپریٹ کیا اور ان کی حکومت میں شامل ہو گئے. تو وہ جو ساری ایمبیرسمنٹ تھی, جو ڈیفیکلٹ مومنٹس تھے, انہیں ایوائڈ کرنے کے لیے 3 نومبر 2007 کا چناؤ کیا گیا, جو کہ ایک بہت ہی
कमज़ोर किस्म का केस बनता है जनरल मुशर्रफ पे, और उसको सियासी तौर पर तकनीकी चीज़ों पे बहुत ज़्यादा टेक्निकल है कि ठीक है जो कुछ हुआ वो गलत हुआ, ठीक है। लेकिन परवेज़ मुशर्रफ की तो अपनी ही हुकूमत थी, तो वो उन्होंने किसका यानी कू वहाँ पे किया और क्या किया, बात बनती नहीं। बिल्कुल सही कह रहे हैं जनरल साहब। इसी में एक और चीज़ कि आप परवेज़ मुशर्रफ साहब पे तो यहाँ पर मुकदमा चला रहे हैं, अब आर्टिकल 6 के तहत गद्दारी का मुकदमा, आर्टिकल 6 के अंदर तो ये भी कहा गया है कि उसके जो फैसिलिटेटर्स हैं, बेटर्स हैं, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो परवेज़ मुशर्रफ, ये 21 नवंबर 2014 का जो खुसूसी अदालत का फैसला है, मैं उसका यहाँ पर जिक्र करने जा रही हूँ, और उसके अंदर ये भी लिखा गया है कि एप्लीकेंट जो है वो ये कह रहा है कि जो परवेज़ मुशर्रफ साहब की तरफ से लिस्ट दी गई कि ये वो लोग हैं जो गिल्टी हैं ऑफ अबेटिंग, एडिंग, फैसिलिटेटिंग, कंस्पायरिंग एंड कोलैबोरेटिंग। इसमें उस वक्त के वज़ीर आज़म शौकत अजीज़ साहब का नाम है, आपके वज़ीर कानून उस वक्त जाहिद हामिद साहब, उनकी तरफ से समरी मूव की जाती है। वज़ीर आज़म थे शौकत अजीज़ साहब, शौकत अजीज़ साहब आगे भेजते हैं सदर साहब को दस्तखत के लिए, उनको नहीं पूछा जा रहा है। पूरी की पूरी काबीना जो है वो उसको अप्रूव करती है, नेशनल असम्बली जो है वो करती है, द एंटायर कैबिनेट एंड चीफ मिनिस्टर्स ऑफ ऑल द 4 प्रोविंसेस, उनका जिक्र किया गया है, ऑल द गवर्नर्स ऑफ द 4 प्रोविंसेस, ऑल सर्विसेज चीफ्स, ऑल कोर कमांडर्स, ऑल सीनियर मेंबर्स ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान, सब लोगों का जिक्र है। तो फिर अकेले परवेज़ मुशर्रफ पे क्यों? आर्टिकल 6 के अंदर तो अबेटर्स और फैसिलिटेटर्स भी आते हैं। थैंक यू सादिया। मैं समझता हूँ, मैं लीगल एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, लेकिन ये एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड केस है, जैसे अभी मुईद कह रहे हैं कि इससे बड़ा कू जो दर हकीकत कू था और एक हुकूमत को उठा के बाहर फेंक दिया गया था, उस पे तो अदालत कहती है ये नज़रिया ज़रूरत है और उस पर मोहर लगा देती है। और जिस इमरजेंसी के नफाज में न कोई हुकूमत गिरी, न कॉन्स्टिट्यूशन सस्पेंड हुआ, न प्राइम मिनिस्टर चेंज हुआ, न असम्बलियाँ डिज़ोल्व हुई, और ख़ुद सदर, उस वक्त के सदर पाकिस्तान ने इमरजेंसी का नफाज किया, तो उसकी लीगल हिस्ट्री जवाज़ तलाश किए जा रहे हैं। ये जिन लोगों का लिस्ट में आपने नाम लिया, उनके वज़ीर जाहिद हामिद साहब वज़ीर कानून और लीगल एडवाइज़र एसएम ज़फ़र साहब भी तो उनके लीगल एडवाइज़र थे उस वक्त, जो उन्हें तमाम मशावरत किया करते थे। और इसकी दूसरी एग्जांपल देखें, मुझे नहीं समझ आती कि एक प्रेसिडेंट अगर अपने मुल्क में इमरजेंसी का नफाज बवजू करता है तो उस वजूहात को तो चैलेंज किया जा सकता है, लेकिन उसको ट्रेटर करार देना ये कहाँ की पॉलिटिकल विजडम है या लीगल विजडम है? सर, और इसमें आपने क्योंकि जाहिद हामिद साहब का जिक्र किया है जो उस वक्त वज़ीर कानून थे, इसी फैसले में जिसका मैं हवाला दे रही हूँ, इसी फैसले में कहा गया कि उनका बहुत एक्टिव रोल था, उन्होंने समरी मूव की। तो सर वही जाहिद हामिद क्या इसी पीएमएलएन ने अपने वज़ीर कानून नहीं रखे थे? यस, वही उनके वज़ीर कानून बने और एक मुतनाज़ा फैसला भी आया जिसकी वजह से उन्हें छोड़ना पड़ा। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर प्रेसिडेंट ट्रंप अपने मुल्क में इमरजेंसी नाफिज करता है और मैक्सिकन वॉल के लिए फंड का इजरा का हुक्म दे देता है तो वो ट्रेटर नहीं है। अगर इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर है और अपने मुल्क में खुद इमरजेंसी नाफिज करके गोल्डन टेम्पल पे चढ़ाई कर देती है और हज़ारों अफराद को मार डालती है तो वो ट्रेटर नहीं है, वो शायद उस वक्त की ज़रूरत है। तो अगर उस वक्त प्रेसिडेंट ने ये इमरजेंसी नाफिज की तो उसके जवाज़ को चैलेंज किया जा सकता है, उसकी लीगल नेसेसिटी को चैलेंज किया जा सकता है। लेकिन एक शख्स जिसने 42 साल वर्दी पहनी है उसको ये कहना कि वो गदारे वतन है, ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड और तज़हीक आमेज रवैया है जो किया जा रहा है। और लीगल पहलू वही है कि ट्रायल कोर्ट, अगर सुप्रीम कोर्ट ने सुपरवाइजरी रोल में उनको बुलाना है, फिर अयान अली को भी बुला लें, हकानी से भी ये राइट्स वापस ले लें, अयान अली से भी ले लें, नवाज शरीफ के दोनों बेटों से भी ये हकूक वापस ले लें, और हमजा जो दामाद बैठा है उनसे भी ये वापस ले लें। उन सब बाकियों को भी फिर बुलाया जाए। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, डिस्कशन को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। स्टे ट्यून्ड।
वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। हम बात करें परवेज़ मुशर्रफ संगीन गद्दारी केस की। अब इसमें जो मौक़िफ़ सामने आता है कि जो अबेटर्स थे या जिन लोगों के कहने पर या जिनके एडवाइस पर ये किया गया, ये इक़दाम सामने आया, उनसे तफ्तीश जो है वो नहीं की गई, उनको शरीक मुल्ज़िमान के तौर पर ट्रायल का हिस्सा क्यों नहीं बनाया गया। फ़रोग़ नसीम साहब जो कि अभी मौजूदा वज़ीर क़ानून भी हैं, परवेज़ मुशर्रफ साहब के इस केस में जब वो वकील उनके दलाइल सामने आए थे तो उन्होंने एक और चीज़ कही थी, क्योंकि ये इस पर बारहा बात भी हुई कि अगर परवेज़ मुशर्रफ साहब ने इमरजेंसी का नफाज बतौर आर्मी चीफ किया होता तो फिर जो अगले चीफ आए थे अशफाक परवेज़ कयानी साहब 28 नवंबर को, वो ख़त्म कर देते। और अगर आप ये कहते हैं कि आर्मी चीफ के बतौर किया था तो फिर अशफाक परवेज़ कयानी साहब ने उसको ख़त्म ना करके वो भी उस जुर्म में शरीक हो गए। तो लिहाजा उनका मौक़िफ़ ये था कि प्रेसिडेंट साहब ने ये जो इमरजेंसी है परवेज़ मुशर्रफ साहब ने वो बतौर सदर लगाई थी और बतौर सदर ही ख़त्म कर दी थी। मुझे ये बताइएगा अजहर सिद्दीक साहब कि इसके अंदर ये जो ट्रायल कोर्ट के अंदर भी नाम आए लेकिन उनको उस तरीके से शामिल तफ्तीश नहीं किया गया, जो शरीक मुल्ज़िमान हैं जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर साहब हो गए, उस वक्त के वज़ीर आज़म शौकत अज़ीज़ साहब हो गए, जिनका हम जिक्र कर रहे हैं वज़ीर क़ानून का ज़ाहिद हामिद साहब का, इनको क्यों शामिल नहीं किया गया? शरीक मुल्ज़िमान की जब बात आती है तो ये दलील क्यों दी जाती है कि इनको शामिल करके ट्रायल जो है वो तूल पकड़ जाएगा? बहुत शुक्रिया। मैं एक चीज़ तो बड़ी क्लियर करना चाहता हूँ, 1999 का जितना भी इक़दाम है, अगर हम उसको थोड़ा सा कॉन्स्टिट्यूशनल पर्सपेक्टिव में देखें तो 18वीं तरमीम ने उसको जिला बख्शी थी। अब जिन लोगों ने, अब ये नहीं आप कह सकते कि आप आईनी तरमीम के जरिए वो जितने भी इक़दाम है वही ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन इस बात की इजाज़त देता है, लेकिन अगर आप बाकी कानूनी तौर पर अगर पोजीशन सामने रखें तो क्या 1999 के इक़दाम को जो 18वीं तरमीम के जरिए जिस पार्लियामेंट ने जिला बख्शी, आर्टिकल 270 के तहत प्रोटेक्शन दी, क्या उनको कटहरे में नहीं आना चाहिए? ये एक ऐसा सवाल है। भाई ठीक है, आपने 50, 100, 200, 300 पार्लियामेंटेरियन बैठकर अगर आपने कानूनी तौर पर इसको सराह हमवार कर दी है, लेकिन उसकी लेजिटिमाइट तो कर दिया, लेकिन अगर उसकी कानूनी और लीगल पोजीशन देखें, फौजदारी चराए में देखें, दिस इज अ क्वेश्चन व्हिच हैज टू बी आंसर्ड इन द कमिंग डेज। अब दूसरा बड़ा अहम सवाल उठाया आपने हमारे यहाँ। अब इस सवाल के अंदर कि ये तो एक एडमिटेड बात है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अकेले इक़दाम नहीं उठाया था, इसमें बाकायदा लीगल ओपिनियंस आए थे, बाकायदा उस वक्त के गवर्नर, वजीर आजम, वजीर आला, आपके वजीर कानून, ये सारे प्रोसेस का हिस्सा थे और बाकायदा इसमें एक डेलिब्रेशंस हुई थी। यानी सवाल सिर्फ इतना है कि क्या वो जो इक़दाम उन लोगों ने उठाए थे, हमारे यहाँ सेक्शन 109 है अबैटमेंट के हवाले से, इसमें कोई शक नहीं है कि भट्टो साहब को फांसी हुई थी 109 में। सवाल फांसी का नहीं है, कम से कम मिनिमम सजा चाहे एक दिन की भी क्यों ना हो, वो सारे इक्वली रिस्पॉन्सिबल हैं। तो मेरी एक समझ से बाहर है कि पिछले 5 साल नवाज शरीफ साहब की हुकूमत रही, उन्हें किसने रोका था कि इसकी इन्वेस्टिगेशन करके उन सब लोगों को बतौर मुजरिम, उन सारे लोगों को इस इन्वेस्टिगेशन के प्रोसेस में डाल के बाकायदा एक चालान पेश करते। अकरम शेख साहब की बाकायदा खदमात ली गई और करोड़ों रुपया उस अगर ट्रायल के हवाले से कौम का जाया किया गया। रिजल्ट क्या है कि नजर आ रहा है कि सिर्फ एक फर्द को, जनरल परवेज़ मुशर्रफ को हर पे निशाना बनाया गया, और जो भी कोई भी ठीक है उन्होंने किया है, हम भी कहते हैं कि उन्होंने आइन तोड़ा है, लेकिन बड़ा इक़दाम तो 1999 का था। 3 नवंबर का अगर इक़दाम को अगर हम सामने लेके जाए तो मिलाएं सारे चेहरे सामने, जिन लोगों ने कसूर किया था उनके बाकायदा, यानी उन्हें कटहरे में खड़ा करें। आइन और कानून की यही मंशा है और यही चीज नजर नहीं आ रही है। और हमारी सुप्रीम कोर्ट को बड़ी अदब से उन्हें यह मामला देखें, जल्दी किस बात की है, एक आदमी बीमार पड़ा हुआ है और हमारे यहाँ 6, ये भी प्रेसिडेंट तय हुई कि नवाज शरीफ को 8 हफ्तों की या 6 हफ्तों की बेल दे देगी। ये कानूनी पोजीशन हमने तो कभी आज तक देखी नहीं थी। अब ये वो सवालात है, अब यहाँ अगर अप्लाई करना है प्रिंसिपल को तो उसका इतलाक सबके लिए बराबर होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। अब डॉक्टर साहब एक और चीज़, जिस तरीके से ये बात इन्होंने भी की, आपने भी पहले जिक्र किया कि पॉलिटिकली मोटिवेटेड केस है। 5 साल PMLN के पास थे, 2013 के इंतखाबात के बाद आते ही उन्होंने ये केस जो है, ये मुकदमा जो है उसको दर्ज करवा दिया जून 2013 में। एग्जैक्टली। तो अब देख लें कि वो भी बड़े अजीब तरीके से, एक साहब हैं मौलवी फारूक, उन्होंने एक पिटीशन की
سپریم کورٹ میں. اس میں سپریم کورٹ نے کچھ اقدامات کیے, پھر وزیر اعظم نے کسی اور کو کنسلٹ نہیں کیا, انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن ایشو کیا. ناصر کھوسا صاحب جو تھے وہ اس وقت پرنسپل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر تھے, جو پہلے چیف سیکرٹری رہ چکے ہیں, انہوں نے اس میں پرائم منسٹر کے بہاف پہ ایک آرڈر ایشو کیا اور FIA کو اور ایک ٹیم بنا دی انہوں نے اس میں کرنے کے لیے. تو چونکہ نواز شریف صاحب کے خلاف ظاہر ہے ان کی جنرل مشرف کے ساتھ بہت ایک ریونج تھا, وینڈیٹا تھا 1999 کی وجہ سے, تو وہاں یہ بات بڑی کلیئر تھی کہ جو کچھ بھی کیا جا رہا تھا اس کے اندر ایک انتہائی پرسنل اینگل تھا. یہ کوئی لا اور کانسٹیٹیوشن کی بات نہیں تھی, یہ ذاتی طور پہ بدلہ لینے کی کوشش ورنہ وہ باقی لوگوں کو شامل کرنے کی انہوں نے بات کی نہیں, ان کا فوکس ایک شخص پہ رہا, اس لیے کہ اس کو کمپلیکس نہیں بنانا تھا, بالکل ایک فوکس تھا, ایک شخص کو پکڑنا تھا. پھر یہ بھی دیکھیں کہ 2007 میں جنرل مشرف نے 15 دسمبر 2007 کو یونیفارم اتار دیا, الیکشن کا اعلان کر دیا, اور وہ الیکشن ہونے تھے 18 جنوری کو. پھر محترمہ بینظیر بھٹو کی جب اسیسینیشن ہوئی اس کے نتیجے میں وہ 8 فروری کو غالباً الیکشن ہوئی, 18 فروری کو, تو پہلے 8 جنوری کو ہونا تھا. ٹھیک, الیکشن ہو گئے, ٹرانسفر پاور ہو گئی, پھر PPP اور PMLN کی کوئلیشن سینٹر اور پنجاب میں آ گئی, جس نے باہمی صلح مشورہ کر کے اپنی پولیٹیکل ڈانس میں جنرل مشرف کو نکلوا دیا, کک آؤٹ کر دیا, ان کو فارغ کر دیا, پھر ان کو گارڈ آف آنر دے کے فارغ کر دیا گیا. تو جب کہ یہ سارا کچھ ہو گیا اس کے بعد تو پروسیس آف پالیٹکس نے اپنے آپ کو کریکٹ کر لیا. پھر 3 نومبر کو جا کے کھودنا جو ہے یہ تو صرف اور صرف ایک پرسنل وینڈیٹا تھا. آئی ہوپ کہ سپریم کورٹ اس کو دیکھے گی. اور یہ جو 5 سال کے اندر بھی جس طریقے سے وہ چودھری نثار صاحب والی پریس کانفرنس آپ کو یاد ہوگی جب باہر جا رہے تھے, اور پھر وہ بھی عدالت پہ ڈالنے کی کوشش کی گئی کہ جی عدالت نے اجازت دی ہے تو اس لیے ہم باہر بھیج رہے ہیں, لیکن وہ جسٹس کھوسا صاحب کے خود کے ریمارک سامنے آئے تھے کہ وہ حکومت کی ثوابدید تھی. میں جنرل صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اس کیس کا انجام کیا ہوگا؟ ابھی ان کی طرف سے استدعا تو اوبیسلی رمضان کے بعد تک کی آ گئی ہے کہ جب وہ تھوڑا صحتیاب ہو جاتے ہیں کائنڈلی اس کو ایڈجرن کر دیا جائے. آپ کو کیا لگ رہا ہے جس طرح سے آپ نے کہا کہ ایک شخص جس نے اتنے برس پاک فوج میں سرو کیا ہو, یونیفارم پہنا ہو, اس کو ایک غدار جیسے لفظ کے ساتھ نوازا جا رہا ہے؟ یہاں پہ تو اور بہت چیزیں کر رہے ہیں ہمارے ہاں لوگ, کرپشن کتنی ہے, کہیں پر ایسے الفاظ آپ نے ان لوگوں کے لیے سنے؟ نہیں, دیکھیے سادیہ بات یہ ہے کہ ہی از ان ویل اینڈ آئی وش ہم ریئلی ویل کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. وہ چاہتے ہیں کہ وہ واپس آئیں اور اس کیس کا فیس کریں, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ ان کا اکیلا ڈیسیجن نہیں تھا, جیسے ابھی بہت تفصیل سے بات ہو چکی ہے, اور اس کے لیگل ان کے پاس اپنے دفاع میں کہنے کو بہت کچھ ہے. تو بھلے یہ ٹرائل کر لیں, وہ آنا بھی چاہتے ہیں, لیکن ایک بیمار شخص جو اس وقت اتنی سیریس ڈیزیز میں ان کے آپ دیکھ لیں حالت کیا ہو چکی ہے اور وہ کس طرح کے آدمی تھے, ابھی وہ انڈر ٹریٹمنٹ ہیں, تو جب وہ آ جائیں گے تو اس وقت یہ ٹرائل کر کے دیکھ لیں. یہ یقیناً ایک پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیس ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو لیٹس ہوپ کہ یہی سوال میں ذرا ڈاکٹر صاحب آپ کو انجام کیا نظر آتا ہے اس کیس کا؟ ٹھیک, میرا یہ خیال ہے کہ اب یہ تو پریڈکٹ جو ملزمان شریک ملزمان ہیں وہ کوئی آپ کو لگ رہا ہے کہ نیئر فیوچر میں بلائے جائیں گے؟ میرا یہ خیال ہے کہ یہاں عدالت اس پہ مزید سوچے گی, ابھی ٹائم دے گی, پریڈکٹ تو نہیں آپ کر سکتے لیکن میرا خیال ہے ٹائم دے گی. ایک سرکمسٹینشل گراؤنڈ ایگزسٹ کرتے ہیں کہ عدالت یہاں پہ فلیکسیبلٹی دکھا سکتی ہے, فوری فیصلہ نہیں کرے گی, وقت دے گی, اس کو دیکھے گی, سوچے گی. اس اور جن 3 لوگوں کے نام ہم نے لیے, جسٹس عبدالحمید ڈوگر, شوکت عزیز صاحب, زاہد حامد صاحب, ان کو بلایا جائے گا؟ دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ ان کو بلایا جائے گا, دوسرا تو جو سلمان صفدر ہیں انہوں نے تو ایکویٹل کی بھی ایک درخواست موو کی ہے نا, جس کے وہی گراؤنڈز ہیں جو میں نے دیکھے ہیں, جو میں نے کہ چونکہ یہ پرائم منسٹر نے ایک پرسنل طور پر اس کو موو کیا تھا, پرائم منسٹر نواز شریف نے موو کیا تھا, تو انہوں نے ایکویٹل کا ایک گراؤنڈ بنایا. کیا عدالت ایکویٹل کی طرف جائے گی یا ان 3 لوگوں کو بلائے گی جن کو کہ اسپیشل کورٹ نے اس میں شامل کیا تھا, جس میں زاہد حامد تھے جو لا منسٹر تھے اس وقت 2007 میں, اور وہی نواز شریف صاحب نے پھر اپنے لا منسٹر رکھ لیے, اور جو اس وقت کے پرائم منسٹر تھے شوکت عزیز, وہ آرام سے بیٹھے ہوئے, وہ اس کا حصہ بنتے ہیں نا. تو کیا عدالت ان 3 کو بلائے گی یا ایکویٹل کی طرف جائے گی؟ یہ تو ظاہر عدالت فیصلہ کرے گی. اور کل دیکھ لیتے ہیں کہ لاسٹ ہیئرنگ میں جو کھوسا صاحب کے ریمارکس ہے اس کے بعد اب کل یہ والی استدعا سامنے آنے کے بعد کیا فیصلہ ہوتا ہے. ہیو ٹو وائنڈ اپ ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب آپ کا, جنرل اعجاز اوان صاحب کا, اظہر صدیق صاحب کا, اور ہمیں فرسٹ سیگمنٹ میں شاہد امین صاحب نے بھی جوائن کیا تھا, ان کا بھی شکریہ. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.